तारीख है ये मक
te, baba, ढूंढ ढूंढ न कहां पर लाशा, आवाज मुझे दो बाबा है, आवाज मुझे दो बाबा, तारीक है ये मकतल बाबा, अपने अपने गुनाह की माफी जो दर-ए-ज़हरा झुक जाए, आसमान के
सितारे बने रहो, टिमटिमाते रहो, टूटते रहो, बिखरते रहो, पर आप कह रहे हैं वह शम्स वज़ुहा, कसम है सूरज भी जो छमाते के साथ हुजूर हुआ, वल कमरे ही गालाहा, कसम है चांद की जो उसके पीछे पीछे आए, सूरज 365 दिन में एक है सूरज, वही फ्रांस का सूरज, वही भारत का सूरज, वही पाकिस्तान का सूरज, वही अमेरिका का सूरज, वही अरब का सूरज, वही रजम का सूरज, पूरी दुनिया में 365 दिन 12 महीने 7 भाग सूरज एक, मगर चांद एक नहीं होता, रजम का चांद अलग, शाबान का चांद अलग, रमजान का चांद अलग, अरे हाँ समझदार बनवा, रमजान अल्लाह का महीना, शाबान रसूल का महीना, रजब अली का महीना, अरे मैं कहां से बात शुरू करूं, रमजान अल्लाह का महीना, ना खुद खाएगा ना खाने देगा, शाबान रसूल का महीना, हलवा खिलाएगा ताकि वैसे करने को सलाम करो, रजब अली का महीना, जो मीठा खाए उसमें सलवात, जो न खाए उसका कुंदा कर दो,
गोरों में गोरा कहलाओ, कब बात है हसीनों में हसीन कहलाओ, कब बात है शहनशाह कमाते थे।
دہشت گردوں کے خود کفیل کے کفیل, آتنکوادیوں کے ارباب, بڑے روزے دار تھے مگر جب تک کہ شراب میں کھجور ڈبو نہ دے افطار نہ فرما دیا, پکی قبر کے قائل نہیں تھے مگر سب سے پہلے اپنی پکی قبر بنائی. آج مجھے بتائیے ایک حج میں خرچ, مجھے یورو نہیں آتا, پونڈز نہیں آتے, ڈالر نہیں آتا, ریال نہیں آتا, درہم نہیں آتا, دینار نہیں آتا, انڈیا کے حساب سے ایک حج پہ خرچ 5 لاکھ, امام حسین کی زیارت پہ ٹوٹل خرچ 50,000, 5 گنا خرچہ, کربلا کا مجمع 5 گنا زیادہ, کربلا کا مجمع کعبے کے مجمع سے 5 گنا زیادہ خرچ, کعبے کے خرچ سے کربلا کا خرچ انڈیا سے 5 گنا کم, سفر پورے حج میں پیدل چلنے کا راستہ ٹوٹل حج کے دوران 3 دنوں میں 20 کلومیٹر, نجف اور کربلا تک پیدل سفر 80 کلومیٹر, اور منزل سے آگے بڑھائیں گے تو 100 کلومیٹر, مسافر 5 گنا زیادہ, مجمع 5 گنا زیادہ, خرچہ 5 گنا کم, مگر سال میں کم سے کم یہ مجمع 5 لاکھ, حج میں 1 لاکھ تم پیسے لے کے سیکورٹی کا انتظام نہیں کر سکے, کربلا میں بغیر کسی وعدے کے, بغیر کسی پیسے کے کسی زائر کو شکایت نہیں کہ میں بھوکا ہوں. عباس کے علم کے سائے میں ہے تو پھر کیا کہنا, کیا کہنا, یہ علم ہے. بھائی آپ جرمنی میں سلامت رہیے, آپ پیرس میں سلامت رہیے, عباس کا علم لے کے آئے ہیں. بھارت والوں پاکستان والوں, 14 اگست کو پاکستان میں یوم آزادی مناتے ہو, 15 اگست کو بھارت والے یوم آزادی مناتے ہیں. بھارت والے جب 15 اگست مناتے ہیں تو ترنگا جھنڈا سر کے اوپر ہوتا ہے, پاکستان والے جب یوم آزادی مناتے ہیں تو پھر ہرا جھنڈا ان کے سر پہ ہوتا ہے, خنجر ہلال کا ہے قومی نشہ ہمارا. ہم کہتے ہیں سارے جہاں سے اچھا ہندوستان ہمارا, کیوں؟ اس لیے کہ 14 اگست کو پاکستان اپنے جھنڈے کے نیچے قائد اعظم نے انگریزوں سے غلامی سے نجات حاصل کی, 15 اگست کو بھارت والوں نے اپنے راشٹرپتا کے ساتھ اس جھنڈے کے سائے میں آزادی حاصل کی. تو پھر آپ سے میں عرض کرنا چاہوں گا ان کو ملکوں کے حوالے سے کہ آپ 15 اگست کو ترنگا جھنڈا بھارت والے کیوں اٹھاتے ہیں, 14 اگست کو پاکستان والے ہرا جھنڈا کیوں اٹھاتے ہیں؟ کہ ہم کو آزادی ملی تھی, تو اسی طریقے سے 10 محرم کو حسین نے عباس کے علم کے سائے میں انگریزی غلامی سے اسلام کو آزادی دلاتی تھی. تو پھر مجھے کہنے کو جو 14 اگست کو ہرے جھنڈے کے سائے میں آ کے سلامی نہ کرے وہ پاکستان کا بچہ, جو 15 اگست کو ترنگے جھنڈے کے نیچے آ کے ترنگے کو سلامی نہ کرے وہ ہندوستان کا بچہ, جو 10 محرم کو افغان کے سائے کے سائے میں جلوس نہ نکالے وہ اسلام کا چنگاروں کی روشنی میں سورج کی نگاہوں کو خشک ہے.
شجاعت اور جوہر بھی ان سے عباس رکھتے ہیں۔ لہذا شروع کر مسدس چادر فاطمہ زہرا کا ستارہ عباس، جس میں سورج پلٹا ہے وہ اشارہ عباس، جب کوئی ایک وفادار پکارا عباس۔ بہت بڑے لگے، اجازت چاہوں گا، جب کوئی تلوار چلانے لگ جائے فوج کیا، ارے جبریل ٹھکانے
سے قیمتی بیعت ہے. گر شہنشاہ آکاش اس کو اجازت دے دے. اچھا یہ بھی میں عرض کر دوں کہ یہ سارے مصرع ہیں جو غازی کی چوکھٹ پہ بیٹھ کے میں نے لکھے ہیں, تو پھر ایسے سنے نا جیسے غازی کے دربار میں رعایا حاضر ہو, خدمت میں حاضر دے کے عوام کی طرح جنتا کی طرح رعایا کی طرح سنو. گر شہنشاہ آکاش اس کو اجازت دے دے یہ علی جنگ کو عنوان قیامت دے دے, ملک الموت کی خدمات کو وسعت دے دے, گھاٹ کے سارے نگہبان کو فرصت دے دے. میں اپنی زندگی کی سب سے قیمتی بیعت کرنا جا رہا ہوں. گر شہنشاہ آکاش اس کو اجازت دے دے یہ ابھی جنگ کو عنوان قیامت دے دے, ملک الموت کی خدمات کو وسعت دے دے, گھاٹ کے سارے نگہبانوں کو فرصت دے دے, غیر ممکن کو بھی ممکن یہ بنا سکتا, غیر ممکن کو بھی ممکن یہ بنا سکتا ہے, نیر کے دونوں کناروں کو ملا
کہتی ہے کہ صاحب محمد بھتیجے تھے، ابو طالب چچا تھے، نہ پالتے تو کیا کل باپ میں نے چھوڑ دی تھی، آج ہو تم چچا تھے کہاں گئے؟ مگر یاد رکھیے گا ابو طالب کو چچا نہ کر دیجیے، اس لیے کہ ابو طالب حال ابو طالب میں دیکھیے میں کیا کہہ رہا ہوں، ابو لہب کو محمد کا چچا نہ کہہ دیتے، ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں، ابو طالب اور عبداللہ اور صفیہ حضرت فاطمہ خزیمیہ سے، ابو لہب عبد المطلب کے گھر میں آیا، حالا بیوی نہیں بیوہ بن کے آئی تھی، بیوہ بن کے آئی تھی اور ایک بیٹا لے کے آئی، جیسے نوح کی دو بیویاں ہیں، ایک کا نام ہے امورہ ایک کا نام رابعہ، تو یہ جو نوح کی چھوٹی میم صاحب تھی یہ بھی ایک بیٹا لے کے آئی تھی، تاریخ اپنے آپ کو دہراتی ہے، اس لیے کہ نسل بنو ہاشم میں کفر کا نقطہ نہیں آ سکتا، محمد آزمائے ہوئے کو دوبارہ آنا نہیں چاہتے، اللہ نے کہا پریشان نہ ہو، ابھی
اکیلا اربا گیا تھا, حضرت علی اصغر سے جوڑا تھا میرے پچھلے ذاکر میں, مگر دو بیٹے حضرت مسلم لے کے گئے تھے محمد اور ابراہیم. بی بی سکینہ بھی قید خانے میں تھی اور سکینہ کی یسیری سے بڑی کوئی یسیری نہیں, سکینہ کی مظلومی سے بڑی کوئی مظلومی نہیں. میرا جیس نے کہا تھا آج شبیر پہ کیا آنے کا آئی, میں کہوں گا خدا ہے سکان جس نے بدل لیے, آج سکینہ کا آنے کا آئی ہے. اور سائن کی قبر پہ تو لاکھوں ہیں, سکینہ کتنا تنہا ہے. مگر ایک سوال کروں گا آپ کو, سکینہ قید خانے میں سال بھر سے زیادہ رہی مگر ماں بھی ساتھ میں تھی, پھوپھی بھی ساتھ میں تھی, جان دینے والا بھائی آخر بیمار بھی ساتھ میں تھا, مگر آئے محمد اور ابراہیم کی تنہائی خدا عادت ہے مر جانا کے بیٹے پہ کہ وہ دنیا کے قید خانے میں ایک دیوار کھڑی کر دو تاکہ محمد ابراہیم سے نہ مل سکے, ابراہیم محمد سے نہ مل سکے. دیوار نصب کر دی گئی, سال بھر ہو گئے, چھوٹے بھائی نے بڑے بھائی کو نہیں دیکھا, بڑے بھائی نے چھوٹے بھائی کو نہیں دیکھا. ارباب رضا مشکور دارو ہے نانے دن کھانا لے کے آیا, بڑے بھائی محمد نے پوچھا کہ تم محمد کا نام سنتے ہو؟ کہا ہاں, کا کلمہ پڑھنے والا. کہا علی کا نام سنا ہے؟ کہا ہاں. میں اسے محمد رکھنے والا ہوں؟ کہا ہم علی کے پوتے ہیں, ہم عقیل کے پوتے ہیں, ہم محمد کے نواسے ہیں. ارباب رضا دونوں بھائیوں کو ملایا اس نے, پھر قید خانے کے پاس لا رہا تھا, کہا آپ ہم کو الگ الگ قید خانوں میں پھر مقفل کر دو. اس نے کہا اب جب میں جان گیا ہوں کہ تم آلِ رسول ہو تو پھر میں اپنے ہاتھوں سے تمہیں گرفتار نہیں کر سکتا. رات اندھیرا تھا, بچے دور نکل گئے. ارباب رضا ایک آندھی آئی جو طوفان میں بدل گئی, سرخ آندھی, بچے دریائے فرات کے کنارے ایک پیڑ پہ جا کے بیٹھ گئے. ایک تمیز فرات پانی بھرنے کے لیے آئی, دیکھا دو چاند سی تصویریں پانی میں ہیں, اوپر نظر کو اٹھایا دیکھا دو چاند. ارباب رضا ان بچوں کو لے کے وہ اپنی ملکہ کے پاس آئی, اہل بیت کی دوستدار تھی, میں کھانا پکاتی ہوں, میں روٹی بناتی ہوں, میں سالن تیار کرتی ہوں, تم آج سے میرے ہوتے ہوئے اپنے آپ کو پردیسی نہ کرنا. ایک کمرے میں بچوں کو رکھا, مگر خدا لعنت کرے حارث مرعون شام کو جب گھر میں آیا تو اس نے کہا پریشانی کو دیکھ کے, زوجہ نے پوچھا کیا ہے کیوں پریشان ہو؟ کہا دو بچے جو ابن زیاد کے قید خانے میں تھے وہ نظر نہیں آئے, دربار سے حکم ہوا ہے کہ جو بچوں کا سر کرا کے لے آئے گا اس سے ہم پیسے دیں گے دینار دیں گے. کہا کیوں تم جہنم خرید رہے ہو؟ کہا جہنم تو بعد کی چیز ہے, جنت بعد کی چیز ہے, پیسے آج نقد ملیں گے. ارباب رضا زوجہ نے نہ بتایا مگر ظالم پہنچ گیا, دیکھا دونوں بچے چاند جیسے بچے آپس میں باہیں ڈالے ہوئے, بڑا بھائی چھوٹے بھائی سے کہہ رہا تھا کہ نہ خالی خواب میں آئے تھے اور کہہ رہے تھے کہ جلد ہی تم میرے پاس آ جاؤ. یہ سسکیوں کی آوازیں ظالم نے سنی, دونوں بچوں کو گھسیٹا ہوا باہر لے کے آیا اور ان بچوں کے رخسانوں پہ وہ ظلم کیا جو سکینہ کے رخسان پہ شبر نے تماچے مار کے ظلم کیے تھے. دونوں بچوں کو ستون سے مان دیا. ارباب رضا بہت پیگل نے سمجھایا, بیٹے نے سمجھایا, غلام نے سمجھایا, مگر ظالم لے کے گیا بس ختم ہے مجلس, فرات کے کنارے لے کے گیا. ارباب رضا دو بچے تھے, اسلام میں قربانی کا یہ مہینہ ہے, عید قربان لوگ مناتے ہیں, مگر ذبیحے کو بھی ذبح کرنے کے کچھ آداب ہیں. نمبر ایک, ذبیحے کو ذبح کرنے سے پہلے پانی پی لو. نمبر دو, چھری کو تیز کر دو تاکہ گردن کٹنے میں تاخیر نہ ہو. نمبر تین, اگر دو ذبیحوں کو ذبح کرنا ہے تو ایک کو دوسرے کی نظر سے دور رکھو تاکہ ایک ذبیحہ دوسرے کو ذبح ہوتے ہوئے نہ دیکھ سکے. یہ کیسے ظالم تھے جنہوں نے مسلم کے یتیموں کا اتنا بھی خیال نہیں رکھا, ایک تو مسلم کے دونوں شہزادے پیاسے تھے
گم تھی بڑی مشکل سے پتھر مار